मर्तबा कह दो तैयार हो जाइए मैके को जाना है, आधे घंटे के बाद आ जाओ, कह दो यार वो नहीं जा रहा हूं थोड़ा काम, 3 दिन टेढ़ी चलेगी, 3 दिन टेढ़ी। कितने दिन बोलो, मैंने कम तो नहीं बताया, 3 दिन कम से कम टेढ़ी रहेगी। मगर सोचने की बात है, सोचने की। शौहर की इजाजत के बगैर घर से कदम निकालना जायज नहीं। मैं अपनी तकरीरों में एक जुमला बोलता हूं, अगर इजाजत हो तो बोल दो। तुम इजाजत की बात कर रहे हो, ये बहनें बैठी इजाजत लेने की बात कर रहे हो। तुम गए धान लगाने और ये गई मोहल्ले में आग लगाने, ये इजाजत है। तुम भी अपना काम कर रहे हो, ये भी अपना काम कर रही है। जब तक 2-4 घरों में आग नहीं लगा देती, इसके पेट की आग नहीं बुझती। मगर सभी एक सी नहीं, ये बात भी तो है ना। अल्लाह, बाज औरतें भी तो ऐसी हैं कि दुनिया का हाजी हज करने जाता, कहाँ जा रहा है, खाने काबा का तवाफ करने, मगर ये औरत ऐसी है जब इसकी तमन्ना होती है तो ये खाना काबा का तवाफ करने मक्के नहीं जाती है, बल्कि खाना काबा खुद इसके दरवाजे पे आ जाता है। ऐसी भी तो औरतें हैं। अल्लाह अल्लाह, वो भी तो औरत है जो अपने आंचल में फली को पालती है। वो भी तो औरत है जिसने गौसे पाक को जन्म दिया, साबिर पाक को जन्म दिया, गरीब नवाज को जन्म दिया। वो भी तो औरत है जिसने सीने से लगा करके दुआ करके अपने बेटे को वली बना दिया। वो भी तो औरत है, एक सी औरत थोड़ी है। मगर वो औरत, वो बड़े बड़े लहंगे, पलाजो, शरारे और कौन कौन से गारे, समझे, वो पहनने वाली नहीं थी। वो औरत मेकअप करके मर्दों के सामने आने वाली नहीं थी। वो औरत बगैर दुपट्टे के घूमने वाली नहीं थी। वो औरत गैर मर्दों के सामने बेपर्दा जाने वाली नहीं थी। वो थी शाम को सोती थी तो कुरान पढ़ा करती थी, तहज्जुद में उठती थी तो कुरान पढ़ा करती थी, सुबह को आँख खुलती थी तो कुरान पढ़ा करती थी। अगर खाती थी तो खाने का ढंग फातिमा जैसा होता था, अगर पीती थी तो पीने का ढंग फातिमा जैसा होता था, चलने ओढ़ने पहनने का ढंग सैयदा फातिमा जैसा होता था। वो मेरी बहन फातिमा तो नहीं बल्कि कनीज़े फातिमा होती थी, कनीज़े फातिमा होती थी। ऐसी भी लड़कियां गुजरी हैं। अल्लाह, टाइम भी काफी हो गया, मगर मुझे एक लड़की की तारीख याद आ रही है और मुझे इशारा भी किया था। अल्लाह अल्लाह, ऐसी भी इस्लाम की शहजादियां हैं, शौहर के कहने पर क्या, शौहर की इजाजत के बगैर घर से कदम नहीं निकालती हैं, कदम। एक लड़की थी ऐसी, इस्लाम की शहजादी, इकलौती लड़की थी। बाप बड़े प्यार से पालता था, बड़े प्यार से, बड़े प्यार से। एक बेटी हो तो बाप का वो दिल का टुकड़ा होती है, बोले होती ही नहीं होती। ये बात तो है, बेटियां बेटों से ज्यादा मोहब्बत करती हैं। बेटे घर में होकर के नहीं देखते हैं और बेटी अपने मैके से आ जाती है रोती हुई। बात वही कही जाएगी जो बात है। बेटियों को बात बेटी को बहुत दुख और दर्द होता है जब उसके भाई आपस में गलत चलते होते हैं, लड़ते होते हैं, तो बात बहन सूख के कांटा हो जाती है उनकी फिक्र में। ऐसी भी हैं बच्ची। इस्लाम की शहजादी बाप सीने से लगाता है और दुआएं करता, मौला मेरी बेटी के लिए रिश्ता
ایسا ہو جائے جو میری بیٹی شریعت مصطفیٰ پر صحیح زندگی گزار سکے۔ کون باپ نہیں چاہتا میری بیٹی کا اچھا رشتہ ہو؟ مگر اب تو رشتے اللہ معاف فرمائے بھکاری پیدا ہوگا، بھکاری، ننگے، بھک منگے۔ اگر 3 بیٹے نا تو چھت پہ کھڑے ہوگا بیٹا بولورو سے کم نہیں لوں گا، بولورو سے کم۔ جہیز مانگتا ہے، بیٹی نہیں دیکھتا، لڑکی نہیں دیکھتا، جہیز دیکھتا، جہیز۔ توبہ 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 توبہ۔ اس بھکاری سے کہیو ایک کٹورا لے کے مسجد کے گیٹ پہ بیٹھ جا، مسجد کے گیٹ پہ۔ تقریروں میں کہتا ہوں اپنی صورت نہیں دیکھے گا، شکل نے 2.5 بدن ہے، 2.5، اور بس اس کو کیا چاہیے؟ بلٹ چاہیے، بلٹ۔ اب تو کبڑے بھی بلٹ مانگ رہے ہیں صاحب، کبڑے ٹیڑھا بلٹ مانگ رہے ہیں، ٹیڑھا، ناک ٹیڑھی، کان ٹیڑھے۔ توبہ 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 توبہ۔ نہ ڈھنگ کا، نہ رنگ کا، نہ روپ کا، بلٹ چاہیے، بلٹ۔ دانت نکلے پڑے ہیں، بلٹ چاہیے۔ 15 دن سے دانت مانجے نہیں ہیں، بلٹ چاہیے سر، بلٹ۔ گھر میں اگر تمہارے 4 بیٹیاں ہوتی تو کیا کرتے؟ ذرا سوچنے کی بات ہے۔ رشتہ لے کے اماں جاتی ہیں، بھابھی جاتی ہیں، اماں بھی اپنے جگاڑ میں پہلے ہی کہے ڈھونڈ لیو جھمکیاں مل رہی ہیں یا نہیں، پہلے ہی پتہ نکال لے۔ اماں بھی جھمکیاں مل رہی، وہ بھی رشوت ہی چل رہی ہے، وہ بھی کان چر جائے مگر پہنے گی اتنے لمبے جھمکے ہی۔ کانوں میں کنڈل مل جائے، 2-4 گھروں میں اعلان ہو گیا رشتہ پکا۔ کیوں؟ کنڈل ملے، کنڈل۔ اگر رشتہ دیکھو تو ایسی دیکھو سیدہ فاطمہ کی کنیز ہو۔ ایک گاؤں میں نا ایک ایسے ہی تھا، ٹیڑھا، کمر کہیں تھی وہ کہیں تھا، تو بلٹ مانگ رہا تھا، بلٹ ایک آدمی نے دے دی۔ تو اس گاؤں کا ایک لڑکا نا ہوتے ہیں، ایک لڑکا تھوڑا اچھے مزاج کا تھا نا، ہنسنے بولنے والا، موٹر سائیکل کا مکینک تھا۔ وہ آیا، بولے دولہا بھائی، گاؤں کے اعتبار سے، بولے بہنوئی صاحب میں تمہاری بلٹ کا آواز اچھا کر دوں؟ بولے ہاں کر دو۔ اسے پتہ ہی تھا بہنوئی صاحب کا کولا کہیں اور ہے۔ اس نے جو تھا نا بلٹ موٹر سائیکل نہیں تھی، اس کا پک اپ جو تھا نا ہائی کر دیا، اور اس نے کہا بہنوئی صاحب ترکیب بتاؤں، گدی پہ ایسے کر کے ہاتھ رکھ کے اور تم ایسے کر کے مارو، کک والی تھی، ایسے کر کے کک مارو بلٹ پہ۔ بولے اچھا ٹھیک ہے۔ نہیں شادی جوش میں تھا ہی تھا وہ، مگر کیا پتا تھا کولا بھی ٹوٹ جائے گا تیرا۔ اس نے جو تھا مستری تھا، اس نے کر دیا، اور انہوں نے دولہا بھائی نے جو ہے یوں ہاتھ رکھ کے اور ایسے کر کے جب مارا اور بلٹ نے جب پھینکا تو ادھر جا کے گرے دولہا بھائی، دوسرا کولا بھی ٹوٹ گیا۔ اب رکھ لے کائے پہ رکھے گا؟ سوچنے کی تو بات ہے یار، کیا ہو گیا ہماری بہو۔ اور ویسے نا چوراہے پہ کھڑا، مجھے صرف لڑکی چاہیے، لڑکی، اور ساری باتیں بچولیا سے سیٹ کر چکا، ساری۔ کتنی بچیوں کے لاک ڈاؤن میں رشتے ہو گئے تھے تو انہیں جہیز نہیں دیا تھا، تو انہیں تانے مارتے ان بچیوں کو سنبھل کے رہنے نہیں دیا جا رہا۔ حضرت بہت کے فون آتے ہیں کہ یہ سید صاحب میں کچھ دعا کر دیں گے، کوئی نہ کوئی تعویذ دے دیں گے، کچھ نہ کچھ کریں گے، اس لحاظ سے لوگ فون کرتے ہیں ہمارے پاس۔ کتنی بچیاں وہ پریشان ہیں، اشارے پہ کہہ دیتے تیرے باپ کا کیا ہے، تو اپنے باپ کے گھر سے لائیے۔ وہ اگر پلیٹ کو نا تھوڑا سا ہلکے سے گر جائے، اس سے ساس تڑپ جائے گی، نندے تڑپ جائیں گی، تیرے ابا نے تو کچھ دیا نہیں، دوسروں کی پلیٹیں توڑنے آ گئی ہو۔ اس طریقے کے تانے۔ وہ اپنے آپ کو یہ کہتی ہے میں زمین پھٹ جائے کہاں تک جاؤں۔ بیچاری رو رو کے کبھی فریج لاتی ہے، کبھی کولر لاتی ہے، کبھی کچھ۔ اس بچی نے اپنی زندگی کے لیے جہیز اکٹھا کر، کھانا اسے سکون سے نہیں، پانی اسے سکون سے نہیں۔ شوہر اگر شریف ہے کچھ بھی نہیں کہہ رہا، مگر 24 گھنٹے شوہر کے گھر میں تھوڑی رہنا،
शौहर के गले में हाथ डाल के 24 घंटे थोड़ी रहना, वो अपने काम काज को जाएगा। तो अम्मा लपेटे पड़ी, बहनें लपेटे पड़ी हैं, जब मोहल्ले में बोले ये करके लाई हो तुम, लॉकडाउन को रुक जाती, मैं कराती, मैं तुझे झुमकियां मिलती, झुमकियां तू पहनती कुंडल। मोहल्ले की औरत ये कुटनी है, कुटनी है, मोहल्ले की ये कुटनी जो दो चार, ये बहुत गड़बड़ करती है।